بسم الله الرحمن الرحيم تمام کینڈیڈیٹس جے آئی بی پاس کینڈیڈیٹس ضلع خیرپور سے واسطو رکھن تھا ان کے ایک اطلاع کیوں تھا گورنمنٹ آف سندھ کی ہدایتوں سے اصا رات ڈی کم کوں پیا ہر کورٹ سگری سکر ہائی کورٹ میں جو پٹیشن داخل ہوئی جی ایس ٹی جی اسٹے تے اسٹے ویکیٹ تھو ہے سومر تے انشاءاللہ سیکرٹری صاحب یہ کام جاری کرے چھدینا تا جی ایس ٹی جو اگ میں کھڑو تاکہ جو پویاں ایکڑو اسپیس پیدا تھے جے کہ بار رہ جی نہ ہونے چھو جو تقریباً 800 جو لگ بھگ اڑا بار ہیں جے پی ایس ٹی میں بھی ہیں جی ایس ٹی میں بھی ہیں ان کے کرے پہ چانس ان کے دوں تو جی ایس ٹی اویل کن تو پی ایس ٹی جی پوسٹوں ویکینٹ تھی ونیں اِسے رات جو بی اڑھائی بجے تک کم کیوں تھا پلس جا کیوری نکرے تھی تو دوستن کے اساں فوراً اطلاع کیوں تھا یہ پانچ پوری کرو انہیں میں اصا سا ساکار کن جی اساں جی انہوں فون پجے تو وہ ڈاکیومینٹس اساں کے ضرور سبمٹ کرائن جی تاں جو کوآپریشن رہندو اساں فوراً جو کان کا یعنی تالکے کے کھڑا انداسی اول اساں جو کورٹ جی اسٹے ختم کیا تو جی ایس ٹی جی جلدی میں جلدی جو انشاءاللہ وہ سیٹوں پور کرے پو وری پی ایس ٹی رہل تعلقن جو کم کرے وٹھنداسی اسانجے لحاظ کا وہ تعلقہ تمام جو سیٹ آئن ویکنسیوں وغیرہ سیٹ آئن پر ان میں جی ڈائریکٹر جی ٹیم کچھ کیوری کڑی ہوئی ہے وہ یہ ڈاکیومینٹس اجا ان انپورا ہیں ان دوستن کی فون کیوں تھا وہ اصا کے فوراً جو رہل تعلقہ اصا کے جمع کرائن تو اساں جو میرٹ لسٹ ہے ان کی اپروول وٹھی ڈی آر سی میں خصوصاً تاں پان ڈٹھو ہے تو خیرپور میں سچل جو میلو ہلے پی ان میں جا اصانی اے ڈی سی ڈپٹی کمشنر سی ایم او اساں جا ممبر ہیں وہ اتنے مصروف ہیں ان کے کرے اساں ان کے بھی ہے تو وہ اصا سومر کا فل ٹائم ڈی کرے جلدی جلدی جو ڈی آر سی کے گھبرانے کی گال نہ ہے مہربانی فیض علی جسکانی DU Element Second Higher Secondary Khairpur. Thank you. جيڪڏهن توهان جي پيج موٽيويشنل اسڪلز بائي صوفي شر تي نوان هوندو ان کي لائڪ ڪيو سبسڪرائب ڪيو ۽ فالو ڪيو تو جيئن توهان تائين وڌيڪ اپڊيٽ پهچي سگهن هن ۾ سر فيض علي جسڪاني جيڪو ڊسٽرڪ ايجوڪيشن آفيسر خيرپور جو آهي ان وڌيڪ اپڊيٽ ٻڌائي ته ڇا پروسيجر هلي رهيو آهي هاڻي تقريباً اهو لڳي رهيو آهي ته پي ايس ٽي ڈلے ٿيندو يعني پهرين جي ايس ٽي آفر آرڊر نه ايندا ان کان پوءِ پي ايس ٽي نه ايندا اهو في الحال نه حتمي فيصلو نه آيو آهي اهو حتمي فيصلو سيڪريٽري ايجوڪيشن جي طرفان ئي اچي سگهي ٿو ان جي لاءِ ويٽ ڪري سگهجي ٿو ته منڊي تائين ڇا ٿو اچي ته پهرين جي ايس ٽي هلائي ويندو يا پي ايس ٽي هلائي ويندو یہ سب انتظار میں آئن تو ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسرس ڈائریکٹر سب انتظار میں آئن تو اصل کو انسٹرکشن ملن تو اصل ان کے فالو کروں تو پہ پی ایس ٹی ہلا جی ایس ٹی ہلوں یہ سب انتظار ہی رہ چو تو کافی جی کینڈیڈیٹس ہیں وہ پہرو جی ایس ٹی میں بھی پاس ہیں پی ایس ٹی میں پاس ہیں تقریباً وہ کینڈیڈیٹ جی بنی میں پاس ہیں تو وہ جی ایس ٹی میں ہی ویسا تو ان کے سوچو یہ وجے تو سجیشنس یہ ملی رہی ہیں تو پہ جی ایس ٹی آرڈر ہلایا وجن تو جی کم سموتھلی تھی وجے یعنی جی ایس ٹی میں ویسا وہ جی ایس ٹی میں ہلیا وجن پی ایس ٹی والوں کے وہ پی ایس ٹی آرڈر ملی وجن تو ہوں کافی جی کینڈیڈیٹ پہ پی ایس ٹی ویسا پر بھی جی ایس ٹی میں ویسا ان کے کرے وہ سیٹاں بچی پہ وی پینڈنگ آنے وی مسئلہ تھی ویسے کم کرنے میں بھی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسرس ہیں ان کے بھی ڈسٹربنس پیدا تھی ان کے بہتر یہ ہے تو پہ جی ایس ٹی آفر ہلایا وجن ان پی ایس ٹی ہلایا وجن یہ تقریباً جی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسرس والوں کی بھی سجیشنس ہیں عام چھو تو ڈبل پروسیس کا بچی ون سکے تو جی کریں جی ایس ٹی میں ونا ہے تو جی ایس ٹی میں ون جی پی ایس ٹی میں ونا ہیں وہ پی ایس ٹی میں ویسا تو منع ڈکلیئر تھی تو جی ایس ٹی سیٹاں ایتری ہیں پی ایس ٹی ایتری ہیں تو پینڈنگ والے جی پی ایس ٹی ہیں ان کے آسانی سے اپائنٹمنٹ ملی سکن تھی اگر جی تھی پیج سے موٹیویشنل اسکلز بائی صوفی شر تے نواں تو ان کے فالو کیو سبسکرائب کیو لائک کیو پانچ رہنمائی کمنٹ سیکشن میں ضرور کرندا تھینکس فار واچنگ ریمبر اس ان یور پریئرز